सीनियर एंकर पर्सन राना मुबशर साहब हमारे साथ थे। राना मुबशर, मैं आपकी जानिब आना चाहूंगी। राना साहब हमारे साथ इस वक्त मौजूद नहीं है। कोशिश करते हैं कि हम अनवार हाशमी से बात कर सके। अनवार साहब, अगर आपको मेरी आवाज आ रही है तो बताइएगा कि लाहौर शहर में भी जो सूरत हाल हमने देखी और जिस तरह से अभी राना मुबशर साहब फरमा रहे थे कि रिएक्शन जो है वो उस कदर शदीद नहीं होगा जिस कदर एक्सपेक्ट किया जा रहा था, तो क्या यही हिकमत अमली थी नून लीग की? ऐसा ही चाह रहे थे कि शदीद रिएक्शन नहीं दिया जाए, या आम आवाम ने रिएक्शन नहीं दिया? नहीं, मैं समझता हूँ कि मुस्लिम लीग नून की हिकमत अमली बिल्कुल थी, क्योंकि नवाज शरीफ और मरियम नवाज की ये हिदायत थी कि हर मुमकिन कोशिश की जाए कि कारकुनों की बड़ी तादाद एयरपोर्ट पहुंचे। तो मैं समझता हूँ कि जितने आपने भी आज विजुअल देखे हैं मुख्तलिफ शहरों से, तो हाईवेज पे या मोटरवेज पे काफिले तो कायदीन के हमरा रवाना हुए हैं, लाहौर के करीब भी पहुंचे हैं, लेकिन मगरिब तक तमाम रुकावटें नहीं हटाई गई थी। शहबाज शरीफ भी एक रैली के साथ एयरपोर्ट की तरफ जा रहे थे, लेकिन जब त्यारा अबू धाबी से फ्लाई किया तो उसके बाद शहबाज शरीफ की बॉडी लैंग्वेज और उनका काफिला जो है वो सुस्त रवि का शिकार हो गया, जिससे अंदाजा था कि कुछ मामलात जो है शहबाज शरीफ के इल्म में है कि एयरपोर्ट नहीं पहुंचना। अब जब लैंड कर गए तो रैलियां तमाम जो है वो रुक गई हैं, बल्कि एयरपोर्ट की तरफ जाने के बजाय अपने अपने मकामात पे रैलियां रुक गई हैं, और शहबाज शरीफ की भी अभी कोई इतला नहीं है कि वो रैली से उनकी गाड़ी निकल के कहाँ चली गई है। उनकी कोशिश थी कि आला हुकाम से बात की जाए कि अगर नवाज शरीफ को या मरियम नवाज को हेलीकॉप्टर में पिंडी के लिए हेलीकॉप्टर में मुंतकिल किया जाए तो उनसे किसी तरीके से कोई कानूनी रास्ता निकाल के मुलाकात की जाए, लेकिन अभी तक उनको ऐसी कोई इजाजत नहीं मिली। तो यकीनन इसके बाद अगली मंजिल शहबाज शरीफ की होगी कि वो रावलपिंडी आज रात को या कल सुबह जाके मुलाकात करें। अच्छा। नवाज शरीफ के तैयारे को जो है वो खसूसी एक टर्मिनल है उसके करीब खड़ा किया गया, जो आम टर्मिनल होते हैं वहां से हटके, ताकि कोई सिक्योरिटी मसाइल पैदा ना हो और उनको तमाम जो है कानूनी प्रोसेस पूरा करके हेलीकॉप्टर में मुंतकिल किया जाए। लेकिन एक चीज हमें याद रखनी चाहिए कि मरियम नवाज और नवाज शरीफ यकीनन कोई इतने दबाव में इसलिए नहीं है कि वो बाकायदा अपना ज़हन बना के आए हैं। बिल्कुल अनवर, मरियम साहिबा भी और नवाज शरीफ भी ये जहन बना के आए हैं कि अब उनको अडियाला जेल ही जाना है। राना साहब, आपकी तरफ आना चाहूंगा। सफर इख्तिदार से अडियाला जेल का सफर कर रहे हैं अब मियां नवाज शरीफ और उनकी बेटी मरियम नवाज साहिबा। आपको क्या लगता है मियां साहब के जहन में क्या बात थी जो उनको सजा हो गई, उसके बावजूद वो पाकिस्तान आए हैं और अब वो जा रहे हैं? उनकी यकीनन ये ख्वाहिश थी कि लाहौर में पुरतबाक इस्तकबाल किया जाए, लेकिन लोग वैसे नहीं निकले जैसे वो चाहते थे। देखिए, मैं बार बार कह रहा हूँ इस चीज को कि जो प्रोटेस्ट है, जो शो ऑफ पावर है, जो मुस्लिम लीग नून करना चाह रही है, उस तरीके से वो शो ऑफ पावर प्रोबेबली नहीं कर सके, क्योंकि उनको ठीक है रिस्ट्रिक्शंस, कंटेनर और उनको उनके बंदे पकड़े गए मुस्लिम लीग नून वालों के, वो सारी चीजें अपनी जगह, लेकिन क्या ये मुस्लिम लीग नून वाले ये 200-250 बंदे जो इनके बकौल इनके 200-250 बंदे जो पकड़े गए हैं, तो वो उन्हीं पे रिलाय कर रहे थे, उन्हीं पे काउंट कर रहे थे? तो बाकी जो अगर लोग हैं जो जैसे ये कहते हैं नून लीग वाले कि उनके साथ जनाब पूरा शहर है या पूरा पाकिस्तान है, तो अगर ये सब लोग हैं तो फिर रुकावटों के बावजूद भी देखिए मियां साहब ने जब उनको निकलना चाहिए था। मियां साहब जो है जब यहाँ पे इफ्तिखार चौधरी वाला मसला था तो लोग उनके साथ निकले थे, उस वक्त भी काफी रुकावटें थी, उस वक्त भी काफी यहाँ पे कंटेनर्स लगे हुए थे, लेकिन मियां साहब डिड फाइंड हिज वे आउट और वो गुजरावाले जाके कियानी साहब ने जो कियानी में उनको फोन आ गया और जो कुछ भी हुआ उसके बाद वापस आ गए। लेकिन द पॉइंट है कि अगर लोग हैं और लोग थे साथ और दिल से थे तो फिर तो उनको निकलना चाहिए था, फिर सारी रुकावटें छोड़ कर निकलना चाहिए। ये हाफ हार्टेड अटेम्प्ट थी जो मेरे ख्याल में जो की गई मुस्लिम लीग नून की तरफ से, और ये हाफ हार्टेड अटेम्प्ट इसलिए मैं कहूंगा कि इन्होंने बिल्कुल वहां पे पहुंचने की कोशिश ही नहीं की लाहौर एयरपोर्ट की तरफ। ये तो यानी कि राना साहब आप ये कह रहे हैं कि आधी वजूहात तो ये है कि रास्तों में रुकावट थी, लेकिन आधी वजूहात ये भी हैं कि उन लोगों ने खुद भी पहुंचने की कोशिश नहीं की। अनवर, आप चूंकि बड़ी क्लोजली लाहौर की सियासत को मॉनिटर करते हैं, गढ़ भी है नून लीग का, अब जरा ये बताइएगा आज का पूरी जो प्लान तरतीब दिया गया था वो मियां शहबाज शरीफ ने दिया था या फिर उनके बेटे हमजा शहबाज ने दिया था? शहबाज शरीफ तो नजर आए, हमजा शहबाज आज कहां खोए हुए थे? देखिए, राना मुबशर साहब से मैं थोड़ा सा मुख्तलिफ जो है इससे जो मैं देखता रहा हूँ वो तबसरा करूंगा कि शहबाज शरीफ ने ये बात तो ठीक है कि एयरपोर्ट पहुंचने की इन कायदीन ने कोशिश नहीं की। ये कोशिश क्यों नहीं की, इसके पीछे भी हिकमत अमली थी।
क्योंकि आप ये याद रखें कि शहबाज शरीफ ने अभी पूरे मुल्क में इलेक्शन लड़ना है। वो नहीं चाहते थे कि एयरपोर्ट पहुंच के उसमें से कुछ लोग ऐसे हों जो कि कोई ऐसी शरारत कर दें जिससे नुकसान हो और हालात खराब होने का खदशा हो, क्योंकि वो इलेक्शन से बाहर किसी सूरत नहीं होना चाहते। तो ये जो मैं दिन भर देखता रहा हूँ सड़कों पे जाके, शहबाज शरीफ और दीगर कायदीन से भी हम मिले हैं, तो उनकी बॉडी लैंग्वेज से लग रहा था कि वो अपना इवेंट रिकॉर्ड तो कराना चाहते हैं, लेकिन उस तेजी के साथ एयरपोर्ट की तरफ रश नहीं करना चाहते। वरना मैं बार बार कह रहा हूं कि आप विजुअल में देख सकते हैं कितनी तादाद जरूर थी कि अगर वो एयरपोर्ट रुकावटें तोड़ के पहुंच जाते तो इवेंट का बहुत बड़ा बन जाना था। उनका जो मकसद था वो 24 घंटे पूरा होता रहा, रुकावटों की खबरें आती रही, कंटेनर के विजुअल आते रहे, और इस वजह से उन्होंने शो किया है जो वो करना चाहते थे। तो मैं नहीं समझता कि इसके अंदर कोई ये सारी हिकमत अमली थी कि जहां तक ही जाना था उनको बाकी प्लान सारे का सारा मालूम था। अच्छा राना साहब, आपने सुना अनवार साहब तो ये कह रहे हैं कि ये तो खुद नून लीग की हिकमत अमली थी, क्योंकि 24 घंटे उन्होंने ऐसे गुजारना थे, लोगों को दिखाना था रुकावटें हैं, प्रॉब्लम्स खड़ी की जा रही हैं नून लीग के कारकुनान के लिए। तो क्या आप अभी भी वही बात करेंगे कि ऐसा नहीं है, शहरी खुद ही बाहर नहीं आए? ठीक है, अनवार हाशमी साहब जो बात कर रहे हैं वो ये कर रहे हैं कि एयरपोर्ट वो प्रोबेबली जाने नहीं चाह रहे थे, और वो उन्होंने स्ट्रेटजी, इट वाज पार्ट ऑफ द स्ट्रेटजी कि वो एयरपोर्ट तक ना पहुंचते। बट देन अगेन मेरा पॉइंट वहीं का वही है कि अगर ये पार्ट ऑफ स्ट्रेटजी नहीं था कि जनाब एयरपोर्ट तक नहीं पहुंचना था, तो फिर वो जोर कहाँ था, वो शोर, मतलब वो एक जो होता है ना एक फुल शो ऑफ स्ट्रेंथ, वो एज सच देखे वो नहीं थी मेरा नहीं ख्याल। वो ठीक है, उन्होंने कोशिश की होगी जनाब अपना मॉडस ऑपरेंडी चेंज करने की कोशिश की होगी उन्होंने, और मैं हाफ हार्टेड अटेम्प्ट इसलिए कह रहा हूँ कि अगर इवन इफ इट वाज पार्ट ऑफ द स्ट्रेटजी, तो फिर उन्हें चाहिए था कि वो वहां पे जनाब अपना ये अपने दूसरा तरीका अपनाते, दूसरा तरीका कार इख्तियार करते। ये तो ऐसे लगता है कि जनाब वो चाहते ये थे कि जनाब हम इतना ही बस शो करें पावर का, और उससे ज्यादा हम शो ना करें पावर का, ताकि कल हमें इलेक्शन भी लड़ने हैं। तो दैट मीन्स कि वो किसी न किसी जगह पे कॉम्प्रोमाइज कर रहे हैं। तो वो कॉम्प्रोमाइजेस क्या है? तो वो कॉम्प्रोमाइजेस ये है, देखें अपना शहबाज शरीफ साहब ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी अभी कल जो उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, उसमें उनका बड़ा हॉस्टाइल एटीट्यूड था, उसमें वो बड़ा एग्रेसिवली बोले। और उसमें उन्होंने बिल्कुल बोला कि जनाब मैं कल को मुझे मत कहिएगा कि 25 तारीख को शाम को अगर जो इलेक्शन है वो उसमें अगर उंगली उठना शुरू हो जाए तो फिर मुझे मत कहिएगा कि ऐसा क्यों हुआ। सो दैट वाज डायरेक्टली ही वाज एड्रेसिंग टू द एस्टेब्लिशमेंट को डायरेक्टली एड्रेस कर रहे थे शहबाज शरीफ, और उनको कह रहे थे कि जनाब हमें निकलने दें, हमें जाने दें, और हम जनाब अगर पकड़ सकते हैं तो मुझे पकड़े, मुझे गिरफ्तार करें, और ये ना कहना कि कल को फिर जनाब ये हालात खराब हो गए और हमने क्वेश्चन रेज कर दिया है इलेक्शंस पर। तो बताना ये चाह रहे थे कि हम ये भी कर सकते हैं कि आखिरी दिन हम कहें जनाब कि हमारे साथ ये वन साइडेड जो चला है, सारी गेम चली है और ये सारी वन साइडेड है, और इसमें जनाब सिर्फ हमें निशाना बनाया जा रहा है और हम ही सिर्फ जनाब उसको टारगेट किया जा रहा है, मुस्लिम लीग नून को टारगेट किया जा रहा है। तो ठीक है, पार्ट ऑफ स्ट्रेटजी होगी, मे बी इट इज अ पार्ट ऑफ स्ट्रेटजी, बट अभी भी मुझे जो इतलात है जहाज के अंदर से जो मुझे इतलात मिली थी वो ये थी कि 15 से 20, 10 से 20 लोग जो है लंदन से ही आए हैं साथ मियां नवाज शरीफ के, और वो डाई हार्ड मुस्लिम लीगर हैं। मैं ये नहीं कह रहा कि नवाज शरीफ साहब या मरियम बीबी रेजिस्ट करेंगे अरेस्ट को, नो, ऐसी नहीं बात, बिल्कुल नहीं ऐसी बात है। वो लोग जो है वो वहां पे एक सीन क्रिएट करने की जरूर कोशिश कर सकते हैं, वो जरूर कह सकते हैं जनाब कि ऐसी सिचुएशन क्रिएट करने की कोशिश कर सकते हैं कि जनाब इनको अरेस्ट ना किया जाए, या अपना एहतजाज रिकॉर्ड करें, या वहाँ पे कोई फोटो सेशन चल जाए, यहाँ पे वहाँ पे कुछ मीडिया के लोग भी हैं, वो जरूर करने की जरूर कोशिश करें। अच्छा सही है, लेकिन राना साहब ये भी कहिएगा, अभी हम स्ट्रेटजी की बात कर रहे हैं, हिकमत अमली की बात कर रहे हैं, तो अभी पिछले दिनों हमजा शहबाज ने एक अहम इंटरव्यू दिया हमारी ही एंकर पर्सन गईदा फारूकी को। उसमें उन्होंने कहा कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ तमाम इदारों से बात करने के लिए तैयार हैं, लेकिन हम जो देखते आए हैं वो बयानिया तो कुछ और है, और ये बयानिया के इख्तलाफ तो शुरू से चला आ रहा है। अगर मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की बात करें या शहबाज साहब की बात करें, तो अब जबकि मरियम भी और मियां मोहम्मद नवाज शरीफ भी दोनों जेल में होंगे, अब आवाम के साथ डायरेक्ट नहीं होंगे, तो अब तो फिर वो बयानिया सामने आएगा जो शहबाज शरीफ का था। देखिए, शहबाज शरीफ साहब
کی میں ایسے کہہ سکتے ہیں ہم کہ دیکھیں نون لیگ کی جو پوزیشن ہے پنجاب کے اندر وہ کوئی اتنی بری نہیں ہے. اس کو ذرا سمجھنے کی کوشش کریں کہ ڈسپائٹ دا فیکٹ کہ عمران خان اور ان کو ٹف ٹائم دینے کے لیے تیار بیٹھے ہوئے ہیں نون لیگ کو پنجاب کے اندر، لیکن پھر بھی کئی ڈسٹرکٹ اور کئی حلقے ایسے ہیں جہاں پہ پی ٹی آئی کو نیک ٹو نیک مقابلہ کرنا پڑے گا نون لیگ کے ساتھ. نون لیگ کو اتنا ہلکا نہیں لیا جا سکتا. نون لیگ والے جو ہیں یا نون لیگ جو ہے ان کا اپنا ایک جو ووٹ بینک ہے، جو سیٹ ووٹ بینک ہے نون لیگ کا، وہ ابھی بھی انٹیکٹ ہے. سو وہ ووٹ بینک ڈیمیج نہیں ہوا. تو اگر عمران خان صاحب یہ سمجھیں یا عمران خان صاحب کی باڈی لینگویج یہ شو کرنا شروع کر دے کہ ہی از دا نیکسٹ پرائم منسٹر، اوکے فائن ہو سکتا ہے، لیکن دا پوائنٹ از کہ وہ اتنا ہلکا رانا صاحب خان صاحب اس بات پر تو یقیناً خوش ہوں گے نا کہ آج جو ان کے ذہن میں تھا کہ نون لیگ تصادم چاہتی ہے، وہ کم سے کم اس بات پہ ضرور خوش ہوں گے کہ آج تصادم نہیں ہوا لاہور میں. نون لیگ دیکھیں تصادم جو ہے ان کی فیور میں نہیں جاتا. نون لیگ کے جو بھی کہنے آپ ٹھیک ہے جس طریقے سے مرضی اینالائز کر لیں، نون لیگ کے حق میں یا فیور میں تصادم نہیں جاتا. جتنے بھی لوگ، اور یہ بائیک آؤٹ کی بھی جو باتیں کرتے رہے نا لوگ کہ جناب بائیک آؤٹ کر دے گی نون لیگ اور ہو سکتا ہے جناب بائیک آؤٹ کر دیں آخری وقت میں، جس بھی پارٹی نے بائیک آؤٹ کیا ہے اور جب بھی پارٹی نے بائیک آؤٹ کیا ہے، جو مرضی پارٹی ہو، اس کو واپس مین سٹریم میں آنے میں 5-7 سال لگ گئے ہیں. 5-7 سال کے بعد جا کے وہ مین سٹریم میں آئی ہے جس پارٹی نے بھی بائیک آؤٹ کیا ہے. سو بائیک آؤٹ از ناٹ دا سولوشن. سولوشن از، دیکھیں ابھی میں پھر دوبارہ کہوں گا، نیک ٹو نیک مقابلہ چلے گا پنجاب میں، اور میجر ڈسٹرکٹس جو ہیں وہاں پہ نون لیگ ابھی بھی پی ٹی آئی کو ٹف ٹائم دے سکتی ہے. سو ووٹر ان کے ساتھ ضرور ہے، نون لیگ کے ساتھ، پی ٹی آئی کے ساتھ بھی ہے، لیکن یہ کہا جائے کہ ایوری تھنگ از گوئنگ ٹو بی ہنکی. آپ یہ کہہ رہے ہیں آنے والے انتخاب میں نون لیگ کو ہلکا نہ لیا جائے، پی ٹی آئی کو بڑا ٹف ٹائم دے گی پنجاب میں. بہرحال نون لیگ اس وقت غریدہ فاروقی بھی، رانا صاحب غریدہ فاروقی بھی ہمیں جوائن کر چکی ہیں، وہ بھی بڑا کلوز مانیٹر کرتی ہیں نون لیگ کی سیاست کو. اور حمزہ شہباز کا جو آسمان نے ابھی ذکر بھی کیا کہ حمزہ شہباز کا بھی حال ہی میں انہوں نے جو انٹرویو کیا تھا وہ بھی بہت اہم تھا. ابھی ہمیں جوائن کریں گی، پروڈیوسر صاحب کی جانب سے کہا جا رہا ہے کہ ابھی ہمیں جوائن کریں گی، جوائن نہیں کیا انہوں نے. بہرحال ابھی انوار ہاشمی کی طرف ایک بار پھر چلیں گے. انوار آپ بتائیے گا، جس طریقے سے رانا صاحب کہہ رہے ہیں کہ پنجاب اتنا آسان نہیں ہوگا پی ٹی آئی کے لیے کہ وہ آسانی سے فتح کر لے اور آسانی سے عمران خان پرائم منسٹر بن جائیں. آج اگر پرتباک استقبال نہیں بھی ہوا پھر بھی نون لیگ کا ووٹ بینک موجود ہے پنجاب میں. جی علی عابد، اگر آپ اجازت دیں تو میں تھوڑی سی پہلے ایئرپورٹ کی صورتحال بتا دوں. بالکل بتائیے. امیگریشن کا عملہ، ایف آئی اے کا عملہ، رینجر اور خواتین اہلکار جو ہے وہ مریم نواز اور نواز شریف کے پاس پہنچ گئے ہیں. اب امیگریشن کا جو ہے وہ پروسیس شروع کرنا چاہتے ہیں. اور اس کے علاوہ ایک ریکویسٹ جو ہے اعلیٰ حکام کو یہ بھی کی گئی تھی کہ ان کی والدہ کو جو ہے ان سے ملوایا جائے. تو اس پہ بھی ابھی غور ہو رہا ہے کہ کیا ان کی والدہ کی ملاقات ممکن ہے، کوئی قانون اس میں آڑے تو نہیں ہے. یہ اس وقت اپڈیٹ ہے. دوسری بات جو رانا صاحب کہہ رہے ہیں کہ پی ٹی آئی، یقیناً اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ جو مرحلہ نواز شریف اور مریم نواز نے طے کرنا تھا وہ طے کر دیا ہے، جس کی وجہ سے پولیٹیکل پوزیشن یقیناً پاکستانی سیاست کی روایت کے مطابق مستحکم ہوتی ہے کہ اگر لیڈر جو ہے وہ جیل جانے کے لیے تیار ہو گیا ہے، کیونکہ یہ تصور دیا جا رہا تھا یا تو وہ بھاگ جائیں گے یا وہ جلا وطنی اختیار کر لیں گے. تو وہ والا تصور پی ٹی آئی کا جب ختم ہوا ہے تو ان کی پارٹی کو، ان کے ووٹرز کو بھی حوصلہ ہوا ہے کہ چاہے وہ اڈیالہ جیل میں ہوگے لیکن پاکستان کی سرزمین پر ان کے جو پارٹی قائد ہیں وہ موجود ہوں گے. تو پی ٹی آئی کو جو ہے وہ پولنگ ڈے کے موقع پر اب جو ہے پہلے کی نسبت میں سمجھتا ہوں کہ واقعی ٹف ٹائم ملے گا. مقابلہ اتنی آسانی سے ان کو میدان نہیں ملے گا. انہیں نون لیگ کے ووٹرز کو خاص طور پہ بڑے شہروں میں، لاہور، گجرانوالہ، فیصل آباد جیسے شہر جہاں سے بڑی سیٹیں نون لیگ ہر دور میں نکال کے حکومت بناتی ہے، تو اس کے لیے پی ٹی آئی کو جو ہے اب مزید اپنی نئی حکمت عملی صحیح، پی ٹی آئی کو بھی نئی حکمت عملی اب بنانا ہوگی، آپ یہ کہہ رہے ہیں. انوار صاحب آپ ہمارے ساتھ رہیے گا. اس وقت ہمیں ہمارے اسلام آباد سے بیورو چیف طارق چودھری صاحب جوائن کر رہے ہیں. طارق چودھری صاحب، آج لاہور میں کیا صورتحال رہی؟ ہم نے دیکھا، آپ نے دیکھا، ابھی بھی ہم اسی پہ لوگوں کو اپڈیٹ کر رہے ہیں. اسلام آباد میں اس وقت کیا صورتحال ہے؟ یہ جو بڑی ڈیولپمنٹ ہونے جا رہی ہے، اب لاہور ایئرپورٹ پر رخ کیا جائے گا اسلام آباد کا، اس کے بعد کیا وہاں پر بھی کچھ اس طرح کے مناظر دیکھنے میں ملیں گے جس طرح کے آج لاہور میں تھے؟
اسلام آباد میں اس طرح کے کوئی مناظر دیکھے جانے کی ہمیں اطلاعات نہیں ملی، لیکن ظاہر ہے جب میاں نواز شریف صاحب کو ان کے صاحبزادی کو یہاں شفٹ کیا جائے گا تو ایک مرتبہ پھر جو ہے وہ ورکرز کی جو اٹینشن ہے ادھر ڈائیورٹ ہوگی۔ آج یہاں خاصے جو اہم لوگ تھے مسلم لیگ نون کے MLAs کے کینڈیڈیٹ، MP کے کینڈیڈیٹ اور فارمر پرائم منسٹر شاہد خاقان عباسی اپنے اپنے ساتھیوں کو لے کر یہاں سے گئے اور وہ موٹر وے تک ہم تک اطلاع وہ وہاں تک پہنچے تھے۔ اس کے بعد وہ لاہور میں کس جگہ ہے یہ ہمیں معلوم نہیں ہے۔ یہاں پر اس وقت جو ہے بنیادی طور پر 2-3 چیزیں ہیں جن کے بارے میں جو اعلیٰ حکام غور و فکر کر رہے ہیں۔ نواز شریف اور ان کے صاحبزادی لاہور تو پہنچ گئے ہیں، اب آگے کچھ قانونی اور پروسیجرل مراحل ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ ان سے کس طرح نمٹا جاتا ہے۔ اگر نائب حکام نے تھوڑی دیر تک ان کی تحویل حاصل کر لی، ان کو وارنٹ دکھا کے ان کی باقاعدہ گرفتاری ڈال دی گئی، پھر یہ سوال یہ پیدا ہوگا کہ ان کو کہاں رکھا جائے، کیا ان کو اسلام آباد لے کے آیا جائے؟ اس کے لیے بھی اسٹینڈ بائی انتظامات ہیں۔ ابھی تک بھی اسلام آباد کے نیو ایئرپورٹ پر بھی انتظامات موجود ہیں، بڑی ہیوی ڈپلائمنٹ ہے، مقصدبند گاڑیاں بھی ہیں، ہیلی کاپٹر بھی ہیں۔ اس کے علاوہ اسلام آباد کا جو پرانا ایئرپورٹ ہے جسے اب ایئر بیس نور خان ایئر بیس کہا جاتا ہے، وہاں پر بھی ہم نے بھی تھوڑی دیر پہلے سنا کہ ہائی الرٹ ہے۔ اس کے علاوہ آج سپہر اڈیالہ جیل کے باہر کھلی جگہ پر ایک یونیورسٹی ہے، اس کے گراؤنڈ میں بھی ایک موک ایکسرسائز کی گئی کہ شاید یہاں پر ہیلی کاپٹر کی اتارنے کے انتظامات کیے جائیں۔ لیکن اس میں ایک دو چیزیں جو میری رائے میں، میری دانش میں وہ غلط بھی ہو سکتا ہوں۔ ایک تو میری جہاں تک قانون کی واقفیت ہے، میرا یہ خیال ہے اگر کسی قیدی کو گرفتار بھی کر لیا جائے، اس کی گرفتاری ڈال بھی دی جائے، ہو سکتا ہے قانون میں کوئی گنجائش نکالی جائے، لیکن کسی بھی قیدی کو شام رات کے وقت کسی بھی جیل میں شفٹ نہیں کیا جاتا۔ شام کو جب گنتی مکمل ہو جاتی ہے اور صبح گنتی کھلنے تک کوئی قیدی آج تک میں نے نہیں سنا کسی کو رات کے وقت جیل میں ڈالا جائے۔ ہو سکتا ہے کہ ان کو یہاں لایا جائے، کسی سیل میں رکھا جائے، کسی جگہ کو سب جیل قرار دے دیا جائے۔ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ نیب کا جو اپنا آفس ہے اسلام آباد ریجنل آفس جہاں پہ اپنے صدر صاحب کو رکھا گیا تھا، وہاں بھی رکھا جا سکتا ہے۔ دوسرا ایک اور جو اطلاعات ہم تک آ رہی ہیں وہ موسم کا معاملہ ہے کہ اگر موسم خراب ہوا، جو کہ ابھی پریڈکشن ہے رات 12 بجے تک بارش کی، تو یہ دیکھنا ہے کہ کیا ان کو ہیلی کاپٹر کے ذریعے سفر کرایا جا سکتا ہے، جو کہ اگر آج ان کو جج کے سامنے پیش نہ کیا گیا، ایسی اطلاع تھی کہ جج کو جیل کے اندر بلا کر ان کی وہ حاضری کرا دی جائے گی، پھر لازمی کل صبح ان کو کسی نہ کسی نیب کورٹ میں پیش کرنا ہوگا قانون کے مطابق۔ تو یہ وہ سوالات ہیں یہاں پر جو ہے زیر غور ہے۔ اب ظاہر ہے جب یہ ساری چیزیں ہو جائیں گی اور میاں نواز شریف صاحب کو شفٹ کر دیا جائے گا اڈیالہ جیل میں، یہاں یہ بھی بتاتا چلوں ہم نے یہ بھی سنا تھا کہ جو اٹک کا قلعہ ہے جہاں پہلے بھی میاں صاحب کو رکھا گیا تھا، وہاں بھی اسٹینڈ بائی انتظامات کیے گئے تھے۔ صحیح، اٹک کا قلعہ جو پہلے بھی بڑا خبروں میں رہا، ایک بار پھر سے خبر میں آ رہا ہے، کہا جا رہا ہے کہ وہاں بھی اسٹینڈ بائی انتظامات کیے گئے ہیں۔ طارق صاحب میں آپ کی جانب واپس آؤں گی، لیکن انوار کے پاس چلیں گے۔ انوار ہاشمی، ابھی اپڈیٹ کیجیے گا تازہ صورتحال سے۔ اطلاعات یہ پہنچ رہی ہے کہ نیب کی ٹیم جو ہے وہ وارنٹ گرفتاری لے کر اس طیارے کے اندر داخل ہو چکی ہے، تو کیا پھر اب امیگریشن کا عمل جو ہے وہ اندر ہی ہوگا جہاز کے؟ جی، اب تک جو ہمیں اطلاعات موصول ہو رہی ہیں اس کے مطابق امیگریشن کا عمل جو ہے وہ تقریباً مکمل ہو چکا ہے۔ نیب کی ٹیم جو ہے وہ دونوں جو ہائی پروفائل ہیں ان کے پاس پہنچ چکی ہے اور انہوں نے عملی طور پہ اپنے آپ کو نیب کی حراست میں دے دی ہے اور اگلے چند لمحوں میں جو ہے وہ باقاعدہ گرفتاری۔ عام بات بتائیے ابھی آپ نے انوار کے نیب کی ٹیم نے دونوں کو، نواز شریف کو بھی اور مریم نواز صاحبہ کو بھی حراست میں لے لیا ہے۔ ایون فیلڈ ریفرنس میں دونوں کو چونکہ سزا سنائی گئی تھی، میاں نواز شریف کو 10 سال قید بامشقت کی سزا سنائی گئی تھی اور مریم نواز صاحبہ کو 7 سال قید کی سزا سنائی گئی تھی، اور آج وہ پاکستان پہنچے ہیں، لاہور پہنچے ہیں، طیارے میں ہی موجود ہیں اور طیارے میں ہی نیب کی 2 ٹیمیں جو تشکیل دی گئی تھیں وہ گئی ہیں اور دونوں کو، میاں نواز شریف کو بھی اور مریم نواز صاحبہ کو بھی حراست میں لے لیا ہے۔ انوار کنٹینیو کیجئے گا۔ کا مطلب ہے کہ اگلے چند منٹ میں جو گرفتاری کا پروفارما ہے وہ فل کر دیا جائے گا تو وہ گرفتاری شمار ہو جائے گی۔ تو یہی وہ مرحلہ تھا جو کہ لاہور ایئرپورٹ پر طے پانا تھا۔ اب آگے ظاہر ہے کہ ایک ان کی نیب کی اور جو قانون نافذ کرنے والے ادارے ہیں ان کی اپنی کوئی پرائیویسی ہوگی کہ کیا پلان ہے، جیسے طارق چودھری صاحب مختلف آپشن بتا رہے ہیں۔ پلان تو بتائیے گا، یہ بتائیے گا حراست میں لے لیا طیارے سے جو باہر لائیں گے تو کس طرح لائیں گے؟ ہتھکڑیاں لگا کے لائیں گے یا بنا ہتھکڑی کے لائیں گے؟ کیسے لائیں گے؟ کچھ پتہ ہے آپ کو ایسو پی؟ دیکھو، قانونی طور پہ نیب کو بالکل یہ اختیار ہے کہ وہ ہتھکڑی لگا کے بھی لاؤنج میں لا سکتے ہیں اور اس کے بعد ہیلی کاپٹر میں منتقل کر سکتے ہیں، لیکن اس طرح کی کوئی سختی قانون میں موجود نہیں ہے کہ وہ ہیلی کاپٹر تک لانے تک اگر ہتھکڑی نہ بھی لگائیں، کیونکہ
जो मुजरिम थे उन्होंने अपने आप को खुद बाकायदा पेश किया है, कोई रेजिस्ट नहीं किया, अपने आप को पेश कर दिया है उन्होंने, और जो प्रोफार्मा था उस पर दस्तखत कर दिए। तो उसके बाद जो है वो नैब की अब अपनी वो उसमें है, सवाबदीद में है कि वो किस अंदाज में हेलीकॉप्टर तक उनको ले जाते हैं। अच्छा, लेकिन इनकी वालिदा से इनकी मुलाकात अब कराई जाएगी, नहीं कराई जाएगी? और जो दीगर लोग इनके साथ मौजूद थे, 40 के करीब इत्तलात आ रही थी कि इनके साथ रहनुमा आए थे नून लीग के जो लंदन से इनके साथ सवार हुए थे, वो लोग भी क्या तमाम बाहर आ चुके हैं तैयारे से? जी, वो तकरीबन सारे जो है लोग जो है वो तैयारे से बाहर आ चुके हैं। शायद जो नवाज शरीफ के करीब लोग हैं वो आहिस्ता आहिस्ता बाहर आ रहे हैं। और वालदा के बारे में जैसे मैंने कहा था कि एक रिक्वेस्ट पहुंचाई गई थी, अभी तक हमारी कोई बिल्कुल इतलात नहीं है कि क्या उनकी वालदा को एयरपोर्ट पहुंचाया गया है या मुलाकात की कोई इजाजत है या नहीं है। अगर ऐसा ना हुआ तो फिर हो सकता है कि शहबाज शरीफ के साथ उन्हें रावलपिंडी में उनसे मुलाकात की इजाजत दी जाए। अब तक हमारे पास मजीद इस बारे में ये भी बताइएगा अनवर, चूंकि अभी तारिक चौधरी बता रहे थे कि इतना अच्छा मौसम नहीं है इस्लामाबाद का, तो हेलीकॉप्टर के जरिए मुंतकिल करना जरा मुश्किल होगा। बहरहाल आपसे सवाल करूंगा, आसमा शिराजी हमें ज्वाइन कर चुकी हैं, चूंकि इस तैयारे में वो भी मौजूद थी। लंदन से जब अबू धाबी तैयारा पहुंचा था मियां नवाज शरीफ के साथ, वो उस वक्त भी मौजूद थी, और अभी अबू धाबी से लाहौर जो तैयारा पहुंचा है उसमें भी वो मियां नवाज शरीफ के साथ मौजूद थी। आसमा, सबसे पहले तो ये बताइएगा किस हद तक पुरुमीन है मियां साहब और उनकी बेटी? जा रहा है उनके साथ जो है और बड़े ही अजीब बनाते रहे। एक और वजीर आजम को गिरफ्तार करके लेके जाया जा रहा है यहाँ पे करवाए गए, और साथ ही एक बहुत बड़ी तादाद में होंगे, बहुत बड़ी तादाद में इस वक्त पुलिस, रेंजर्स और पाकिस्तान मिलिट्री के लोग हेलीकॉप्टर मरीम नवाज उनके साथ हैं। और पहले हमारी तैयारी में बहुत तफसीली उनसे बात हुई है। नवाज शरीफ मैं हर कीमत चुकाने पर तैयार हूँ। आसमा शिराजी हमसे बात कर रही थी। आसमा शिराजी, आपको बताएं कि मरियम नवाज और मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के साथ लंदन से आज लाहौर एयरपोर्ट पहुंची हैं। अबू धाबी में भी उनके साथ थी और तैयारे में भी उन्होंने कहा कि वो उनसे बात कर चुके हैं। इससे पहले लंदन में उन्होंने उनका एक इंटरव्यू भी किया था और आज उन्होंने तैयारे में भी उनसे बात की है और उन्होंने कहा कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ कह रहे हैं कि वो हर तरह की सजा काटने को तैयार हैं। और साथ ही साथ आसमा शिराजी अभी हमें आगाह कर रही थी कि बड़ी तादाद में यहाँ पर फोर्सेस पहुंची थी इस तैयारे के अंदर, जिसमें मियां मोहम्मद नवाज शरीफ और मरियम नवाज मौजूद थे और उन्हें बाकायदा तौर पर हिरासत में ले लिया गया है और अब कोशिश की जा रही है कि उन्हें यहां से हेलीकॉप्टर के जरिए इस्लामाबाद मुंतकिल किया जाए। आसमा शिराजी हमसे बात कर रही थी, जहाज के अंदर की तैयारे के अंदर की सूरत हाल बता रही थी। ये वही तैयारा है जिसमें कहा जा रहा है कि 40 के करीब मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के करीबी साथी भी मौजूद थे। एक बार फिर से आसमा हमारे साथ मौजूद है। आसमा, एक बार फिर से बताइएगा, इस वक्त तैयारे में आप क्या मनाजिर देख रही हैं? यहाँ पे पुलिस और रेंजर्स की बड़ी तादाद वज़ीर आज़म से नीचे करने को कहा। वज़ीर आज़म के जो साथी थे उन्होंने कहा कि वो नीचे ना जाए जब तक कि वो उनसे लेकिन वज़ीर आज़म ने ये पूरी तरह से जो लैब के जो सिक्योरिटी के लोग थे उनसे वो आ गए। एक गाड़ी सामने तैयार खड़ी है, मरियम नवाज को सवार किया जाएगा और उसके पास में के ऊपर बिल्कुल तैयारा खड़ा है कि उनको जाके इतराज ये है कि नहीं जाता अभी भी हाथ डाले उनको साथ में वो खड़े हैं, बात रखा है। और बाद आप देखोगे यहाँ पे एक बड़ी तादाद में लोग जो पैसेंजर्स है वो ये कह रहे हैं कि उनकी हमें रोक रखा है।
आसमा शिराजी की गुफ्तगू जो है वो हम सुन रहे थे, डिस्टॉर्शन बहुत आ रही थी चूंकि सिग्नल लाहौर में जगह जगह जैम है और इस वक्त चूंकि वो तैयारे में ही मौजूद हैं और बता रही हैं कि मियां नवाज शरीफ और मरियम नवाज साहिबा को गिरफ्तार कर लिया गया है और इस वक्त उनको तैयारे से बाहर ले जाने की कोशिश की जा रही है। जो 7 पैसेंजर हैं वो कुछ वहां पर जरूर रेजिस्ट कर रहे हैं, लेकिन मियां नवाज शरीफ साहिबा ने खुद गिरफ्तारी दे दी है। नैब की 2 टीमें पहुंची थी, इमिग्रेशन का पूरा प्रोसेस किया, तैयारे के अंदर ही किया और उसके बाद मियां नवाज शरीफ और मरियम नवाज साहिबा ने अपने आप को कानून के हवाले कर दिया, नैब के हवाले कर दिया। और अब नैब की जो 2 टीमें तश्कील दी गई थी वो मरियम नवाज साहिबा को भी और मियां नवाज शरीफ साहब को भी इस वक्त तैयारे के अंदर गिरफ्तार करके बाहर ला रहे हैं। और जैसे कि आसमा शिराजी आंखों देखा अहवाल बता रही हैं कि नीचे एक गाड़ी खड़ी हुई है, उस गाड़ी में उनको बिठाया जाएगा और उसके बाद फिर एक हेलीकॉप्टर तैयार रखा गया है, वहां पर उनको शिफ्ट किया जाएगा और फिर हेलीकॉप्टर से मुंतकिल किया जाएगा जहां पर भी मुंतकिल करना है। अनवार, आपकी तरफ आऊंगा, दोनों गिरफ्तार हो चुके हैं और अब तैयारे से बाहर लाया जा रहा है। यह बताइएगा, आया आज रात लाहौर में ही कहीं रखा जाएगा या फिर इस्लामाबाद मुंतकिल कर दिया जाएगा? देखिए, अभी तक तो कोई ऐसा सोर्स नहीं है जिसने लाहौर का जिक्र किया हो, क्योंकि सब जितने भी जराए हैं एयरपोर्ट के या जो फोर्सेस के जराए हैं वो यही बता रहे हैं कि नैब का प्रोग्राम है उन्हें रावलपिंडी ले जाने का, जिसके लिए जहाज के करीब एक गाड़ी खड़ी की गई थी ताकि उन्हें लॉन्च तक गाड़ी में ले जाया जाए। थोड़ा फासला है, वो पैदल भी जा सकते हैं, लेकिन उनकी कोशिश है कि गाड़ी में उन्हें लॉन्च तक पहुंचाया जाए और उसके बाद हेलीकॉप्टर में मुंतकिल किया जाए। सही है। अनवार हाशमी, आप हमारे साथ रहिएगा, आपसे मजीद डिटेल लेंगे। हमारी सीनियर एंकर पर्सन गरीदा फारूकी हमें ज्वाइन कर रही है। गरीदा फारूकी, आज की सबसे बड़ी खबर, नवाज शरीफ और मरियम नवाज को गिरफ्तार कर लिया गया है। जी बिल्कुल आसिमा, आपने बिल्कुल ठीक कहा, आज की सबसे बड़ी खबर, बल्कि आज की नहीं अगले आने वाले बहुत से दिनों की, इंतखाबात की और मेरा ख्याल है कि इस साल की और आने वाले कई सालों तक की सबसे बड़ी खबर, जब तक कि इन दोनों को कोई रिलीफ ना मिल जाए, इनकी कोई अपील मंजूर ना हो जाए, तब तक की सबसे बड़ी खबर है कि 3 बार के साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ और उनकी साहबजादी मरियम नवाज साहिबा, जो कि वज़ीर आज़म या वजारत पंजाब की वजारत आला की उम्मीदवार थी, उन्हें आज गिरफ्तार कर लिया गया है। और ये मनाजिर आप लोग ज़ाहिर दिखा भी रहे हैं जब उनको गिरफ्तार किया गया, नैब की टीम जहाज के अंदर पहुंची। इसके बहुत बड़े और बड़े जबरदस्त इफेक्ट्स आएंगे, बहुत बड़े इम्प्लीकेशंस होंगे पाकिस्तान की सियासत पे, क्योंकि आज तमाम दिन मैं भी कवरेज करती रही हूँ लाहौर में, लोहारी गेट से रैली निकलनी थी जो, तो बहुत अच्छी तादाद में, बहुत बड़ी तादाद में नून लीग के कारकुन ना सिर्फ लाहौर से निकले बल्कि पंजाब भर से आए। उसमें इंतजामिया भी, पंजाब की निगरान हुकूमत इंतजामिया भी बहुत कामयाब रही कि उनको एक बड़ी तादाद को रोका जाए। कंटेनर थे जो दाखिली और खारजी रास्ते थे लाहौर के और दीगर शहरों के, वो बंद किए हुए थे, नाके लगाए हुए थे। तो अभी एक कोई बहुत बड़ा सुनामी तो हमें नून लीग का नजर नहीं आया, लेकिन बहुत अच्छी तादाद में नून लीग ने अपने वर्कर्स निकाल लिए। अब इसका जो इमीडिएट इम्पैक्ट होगा, जो कि चाह भी रहे थे नवाज शरीफ और मरियम नवाज, कि इंतखाबात से चंद दिन पहले कोई ऐसी लहर ले आए अपने कारकुनों के लिए कि उनमें जो मायूसी थी, उनमें जो बेयकीनी थी, उनमें जो एक कशमकश की कैफियत थी कि पता नहीं क्या होगा, तो वो खत्म करने में नून लीग बड़ी हद तक कामयाब हो गई है और मजीद भी हो जाएगी। अब इंतखाबात सिर्फ 13-14 दिन दूर हैं और लाहौर में नून लीग का कारकुन इस कदर चार्ज था, इतना वो जोश में था और वो इस अज़्म का इजहार कर रहा था कि वो 25 को निकलेगा और वो जरूर वोट डालेगा और वो एक बार फिर नून लीग को इक़्तिदार में लेके आएगा। लेकिन इक़्तिदार का खेल आप भी जानती हैं, पाकिस्तान में इतना आसान नहीं है। सियासत का खेल, इसमें बहुत से खिलाड़ी होते हैं, बहुत से मोहरे होते हैं। तो इमरान खान साहब के लिए मुश्किल तो हुई है। कुछ हल्के लाहौर के वो थे जिसमें से यास्मीन राशिद साहब का हल्का, अलीम खान साहब का हल्का और दीगर 1-2 हल्के, मरियम नवाज की नाअहली के बाद ये 1 to 7 का हल्का, जहां से कहा जा रहा था कि तहरीक इंसाफ के लिए कामयाबी आसान हो जाएगी। लेकिन आज के बाद वो कामयाबी तहरीक इंसाफ के लिए इतना, वो जो कहते हैं ना कि कोई सजी सजाई थाली में कोई जाफरान लगा हुआ हलवा नहीं होगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को अब फाइट करना पड़ेगा नून लीग के 4। ये जो आप कह रही हैं ना कि अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को फाइट करना पड़ेगा, ये हमारे पैनल के तमाम ही लोग कह रहे हैं, लेकिन एक सवाल अब ये भी उठ रहा है, जैसे कि आपने कहा कि स्ट्रेटजी नून लीग की ये थी कि लोगों को बाहर निकाला जाए, लेकिन दावा यह भी किया गया था कि एयरपोर्ट पर जाएंगे, वेलकम करेंगे, लेकिन एयरपोर्ट की हुदूद में दाखिल नहीं हो सके। इस हद तक अवाम नहीं निकल पाई जितना दावा किया गया था नून लीग की जानिब से। आप क्या कमेंट करेंगे इस बात पर?
اچھا سوال کیا، اور یہی سوال میں سارا دن نون لیگ کے لیڈر سے بھی کرتی رہی، شہباز شریف صاحب سے بھی میں نے کیا۔ میرا خیال ہے کہ 3 بجے جب ہم لوگ پہنچے لوہاری گیٹ، تو میں آپ کو ساری کہانی کو سناتی ہوں کہ اس وقت بہت بڑی تعداد میں ہم لوگ 11 بجے وہاں موجود تھے، کوئی زیادہ اچھی تعداد میں نون لیگ کے کارکن موجود نہیں تھے۔ جیسے ہی 12 بجے 12:30 ہوئے، 1 بجے کا وقت ہوا، تو اچھی خاصی تعداد نون لیگ کے کارکنان کی وہاں جمع ہو گئی۔ لیکن جو کال دی گئی تھی 3 بجے کی، وہ بہت ڈیلیڈ تھی، اور یہ بھی اندازہ تھا نون لیگ کے لیڈرز کو کہ 3 بجے اگر وہ کال دے رہے ہیں تو پہلے 6 بجے کا وقت تھا لینڈ کرنے کا، تو 6 بجے تو بالکل 3 گھنٹوں میں وہ پہنچ نہیں سکتے تھے۔ نمبر 2 یہ کہ ایئرپورٹ کے آپ اندر تو بالکل داخل نہیں ہو سکتے، اور نگران حکومت نے کہہ دیا تھا، انتظامیہ نے کہہ دیا تھا کہ جو عبداللہ گل انٹرچینج ہے اس کے آگے جانے کی بالکل اجازت نہیں ہوگی، کسی صورت نہیں۔ مال روڈ پہ جب یہ ریلی پہنچی ہے تو وہاں کے کنٹینر سے انہوں نے ہٹا لیے، اور یہاں پر میں ضرور شاباش دینا چاہوں گی، میں تعریف کرنا چاہوں گی نگران حکومت کی کہ انہوں نے بڑی اچھی اسٹریٹجی اپنائی، اور پنجاب پولیس نے بھی، جو کہ نگران حکومت کے انڈر ہے، کہ انہوں نے جب نون لیگ کے لوگ کنٹینرز ہٹا رہے تھے تو ریٹیلیٹ نہیں کیا، ان کو ہٹانے دیا۔ اگر ایسا ہوتا کہ پولیس کنٹینرز ہٹانے والے جو نون لیگ کے کارکن ہیں ان پہ کوئی لاٹھی چارج کرتی یا ان پہ کوئی آنسو گیس پھینکتی تو صورتحال بہت خراب ہو سکتی تھی اور نون لیگ کے حق میں جا سکتی تھی۔ تو نون لیگ کے لوگ مال روڈ پہ کنٹینرز ہٹا رہے تھے اور پنجاب پولیس انہیں ہٹانے دے رہی تھی۔ نگران حکومت نے بھی شاید اسٹریٹجی بنا لی تھی کہ وہ ان کو روکے گی نہیں۔ ادھر نون لیگ نے بھی اپنی اسٹریٹجی تبدیل کر دی۔ جو آپ نے سوال کیا نا کہ پہلے پلان تھا ایئرپورٹ تک جائیں گے، ان کو اندازہ ہو گیا کہ جی ہم نے 3 بجے کی کال دی ہے۔ اچھا، ایک مزے کی بات میں آپ کو بتاؤں کہ شہباز شریف کا ویڈیو پیغام آیا تھا، اس میں بتایا جا رہا تھا، وہ خود کہہ رہے تھے کہ میں اندرون لاہور موجود ہوں۔ اس وقت تک تو وہ اندرون لاہور موجود تھے، اس کے بعد شہباز شریف صاحب اندرون لاہور سے کہیں اور چلے گئے اور پھر وہ دوبارہ اندرون لاہور آئے۔ اتنی دیر میں شیخ پرویز رشید صاحب بھی وہاں پر آئے، احسن اقبال صاحب بھی آئے، مصدق ملک صاحب بھی آئے، طلال چودھری، مریم اورنگزیب صاحبہ بھی آئیں، اور ان لوگوں نے ریلی کو لیڈ کیا۔ مجرموں کو اب اڈیالہ جیل پہنچایا جائے گا اور اس سلسلے میں تمام تیاریاں مکمل ہیں۔ اطلاعات یہ ہے کہ نیب کی ٹیم نے نواز اور مریم کو ایک طیارے سے دوسرے خصوصی طیارے میں بٹھا دیا ہے، اور یہ خصوصی طیارہ اب سے تھوڑی ہی دیر میں اسلام آباد کے لیے اڑان بھرے گا۔ اسی پر مزید ڈیٹیلز لیں گے۔ ہم نے رابطہ کیا ایک بار پھر سے لاہور میں ہمارے بیورو چیف انوار ہاشمی سے۔ انوار، کیا اطلاعات ہے؟ جو خصوصی طیارہ ہے اس میں دونوں کو بٹھا دیا گیا ہے، کب یہ اڑان بھرے گا اسلام آباد کے لیے؟ جی بالکل، ہیلی کاپٹر کی بجائے حکومت کا جو خصوصی طیارہ تھا اس پہ انہیں آپ سے تھوڑی دیر پہلے بٹھا دیا گیا تھا، اور ہماری اطلاعات کے مطابق اب طیارہ جو ہے اگلے چند لمحوں میں اڑان بھر رہا ہے۔ ٹیکسی جو ہے اس نے کرنا شروع کر دیا ہے، اور اس کا مطلب ہے کہ اب ان کی منزل جو ہے وہ راولپنڈی ہے، جہاں پہ انہیں جو ہے اڈیالہ جیل منتقل کیا جائے گا، یا اس سے پہلے جو بھی نیب کا پروسیس ہے وہ کیا جائے گا۔ طیارہ یہی اب اس وقت جی بریکنگ نیوز ہے کہ طیارہ جو ہے وہ لاہور ایئرپورٹ سے فلائی کر چکا ہے۔ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ راولپنڈی کی جانب جا رہا ہے اب یہ طیارہ لاہور ایئرپورٹ سے۔ یہ بتائیے گا دونوں کو ایک ہی جگہ پر رکھا جائے گا، الگ الگ رکھا جائے گا؟ کیا اطلاعات موصول ہو رہی ہیں؟ نہیں، اس بارے میں ابھی نہیں ہے۔ اڈیالہ جیل میں یقیناً مریم نواز اور نواز شریف کو الگ ہی رکھا جائے گا۔ اس سے پہلے نیب جو ہے، نیب کی ٹیم اپنی نگرانی میں ان کا طبی معائنہ کر کے جیل حکام کے حوالے تب اپنے مجرموں کو کرے گی، اپنا پروسیس پورا کرے گی اور اس کے بعد ان کے حوالے کرے گی۔ بہرحال یہ خبر ہے کہ لاہور سے طیارہ جو ہے وہ فلائی کر گیا ہے۔ اچھا، لیکن اطلاعات یہ بھی آئی ہے کہ نیب کی جانب سے جو گاڑی کھڑی کی گئی تھی اس نجی طیارے کے پاس، اس میں بیٹھنے سے انکار کر دیا تھا میاں محمد نواز شریف نے، اور ساتھ ہی ساتھ یہ بھی اطلاعات ہے کہ نیب کی جو ٹیم یہاں پر پہنچی تھی حراست میں لینے کے لیے، ان سے کچھ دھکم پیل بھی کی گئی ہے طیارے کے اندر جو نون لیگی کارکن موجود تھے جو لندن سے اور ابوظہبی سے ساتھ آئے ہیں۔ ایسا کچھ ہوا انوار؟ جو ایئرپورٹ پہ ہمارے ذرائع بتا رہے ہیں کہ نواز شریف اور مریم نواز تو بہت مطمئن نظر آ رہے تھے، انہوں نے کوئی اس میں اپنا کوئی ریئیکشن شو نہیں کیا، لیکن ان کے ساتھ جو لیگی کچھ کارکن یا ان کے کچھ پارٹی عہدیدار جو کہ اوورسیز بھی ہیں اور لاہور سے تعلق بھی ہے، انہوں نے ضرور کچھ رد عمل ظاہر کیا، خاص طور پہ طیارے میں اترنے کے بعد بھی جب ان کو ایک سائڈ پہ روکا گیا کیونکہ نواز شریف اور مریم کو خصوصی لاؤنج کی طرف لے جایا گیا ہے، تو ان کی بھی کوشش تھی کہ وہ بھی اس طرف جائیں گے، لیکن ان کی منزل چونکہ وہ نہیں تھی اس لیے رینجرز اور پولیس کے آگے انہوں نے تھوڑا سا دھکم پیل کی ہے، لیکن ان کو ایک سائڈ پہ کر دیا۔ طیارے کے اندر جو ساتھ آئے تھے نون لیگی کارکن یا رہنما، انہوں نے ضرور جو ہے وہ ریزسٹ کیا، لیکن میاں صاحب یا ان کی بیٹی نے ریزسٹ نہیں کیا۔ اب یہ بتائیے گا جو باہر موجود ہیں بڑی تعداد میں، جیسے کہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ لاہور کی مختلف شاہراہوں پر لوگ موجود ہیں، ایئرپورٹ نہیں گئے اور کافی پرامن بھی رہے، اب ان کو یقیناً یہ خبر موصول ہو چکی ہوگی کہ اب لاہور سے پنڈی لے جایا جا رہا ہے،
تو لاہور میں استقبالیہ پروگرام تو کینسل ہی ہو گیا، تو ابھی وہاں پر کیا صورتحال ہے؟ لوگ گھروں کو واپس جا رہے ہیں، احتجاج کر رہے ہیں، کیا ہے؟ لاہوریوں نے بالکل اسی طرح اپنی روایت کے مطابق جب ان کو پتہ چلا ہے کہ طیارہ جو ہے وہ اب راولپنڈی جانے لگا ہے تو ریلیاں رک گئی تھیں۔ مال روڈ پہ بڑی تعداد میں کارکن اس وقت موجود ہیں جو کہ پارٹی ترانے بھی بجا رہے ہیں اور انہوں نے کہیں نہ کہیں آتش بازی بھی کی ہے۔ ان کی سمجھ نہیں ہے کہ انہوں نے کس طرح کا اظہار کیا ہے، یا تو وہ خوش ہیں کہ ان کے قائد نے جو ہے وہ بہادری کا مظاہرہ کیا اور گرفتاری دی ہے، تو کارکن اپنی تمام جو بڑھاس ہے دن بھر کی وہ مال روڈ پہ نکال رہے ہیں۔ اسی طرح جو ڈیفنس کے دوسری طرف بٹا چوک کی طرف کارکن تھے وہ وہاں پہ نعرے بازی کر رہے ہیں۔ ایئرپورٹ کی طرف ان کا کوئی رخ نہیں ہے۔ مال روڈ اور شہر کے مختلف علاقوں میں کارکن جو ہے اب اپنی آخری نعرے بازی کر کے اپنے گھروں کی طرف روانہ ہو جائیں گے۔ ٹھیک ہے، کارکن تو اپنے گھروں کی جانب روانہ ہو رہے ہیں، لیکن انوار یہاں اطلاعات تھی کہ سابق وزیر اعظم نواز شریف کی والدہ ان سے ایئرپورٹ پر ملاقات کرنا چاہتی ہے، ملاقات کروائی بھی جا سکتی ہے، یہ بھی اطلاعات آئیں، لیکن یہ ملاقات ہوئی نہیں۔ تو کیا ان کی والدہ ایئرپورٹ نہیں آئی تھی، اور اگر آئی تھی تو پھر ملاقات کیوں نہیں ہوئی؟ انوار بلکہ انوار یہ سوال میں تھوڑا سا میں یہ بھی ایڈ کرنا چاہ رہا ہوں کیونکہ ایک ویڈیو میسج آیا تھا ان کی والدہ کی طرف سے کہ وہ بھی گرفتاری دیں گی اگر گرفتار کیا جائے گا ان کے بیٹے کو، تو ذرا اس سلسلے میں بتائیے۔ جی میں بتاتا ہوں، یقیناً انہوں نے ویڈیو پیغام کے ذریعے اپنے جذبات کا اظہار کیا، والدہ ہے ان کی، انہوں نے اپنے جذبات کا اظہار کیا، لیکن بنیادی طور پہ کل شام کو جب شہباز شریف نے جاتی عمرہ میں جا کے ان سے ملاقات کی، ان کو حوصلہ دیا اور یقیناً انہوں نے کوئی مشورہ دیا ہوگا جو ہمارے علم میں نہیں ہے کہ ان کو ایئرپورٹ نہیں لے جایا جا سکتا، لیکن ان کی ریکویسٹ باقاعدہ حکام تک پہنچائی گئی تھی، لیکن اس پہ کوئی ایکشن نہیں ہوا، نہ تو ان کے لیے ایئرپورٹ پہنچانے کا کوئی انتظام کیا گیا ہے۔ تو اس کا مطلب ہے اب ان کی ملاقات نہیں ہوئی۔ ہو سکتا ہے آنے والے دنوں میں شہباز شریف کوئی ایسا ارینجمنٹ کریں کہ جیسے ملاقات کی اجازت دی جاتی ہے مجرموں سے ملنے کی، تو شہباز شریف جو ان کی والدہ ان سے ملیں، لیکن یہ چیزیں کل ہی واضح ہو سکیں گی۔ ٹھیک ہے انوار، آپ ہمارے ساتھ موجود رہیے گا۔ ایک بار پھر سے ہماری سینئر اینکر پرسن غریدہ فاروقی ہمیں جوائن کر رہی ہیں۔ غریدہ فاروقی، آج جو بھی صورتحال رہی اور جس طرح سے اب طیارے میں بٹھا کر، خصوصی طیارے میں بٹھا کر دونوں کو روانہ کر دیا گیا ہے، اس پر بھی یقیناً میں آپ کا تبصرہ چاہوں گی، لیکن مجھے بتائیے گا کہ نگراں حکومت جس پر بڑی تنقید کی جاتی رہی ہے مختلف جماعتوں کی جانب سے کہ سیکیورٹی فراہم نہیں کر رہی ہے، لیکن یہ جو ایک بڑی خبر، بڑا امتحان جو ان پر آن پڑا تھا ان دو بڑے رہنماؤں کی گرفتاری کا، اسے آپ سمجھتی ہیں کہ خوش اسلوبی سے سر انجام دیا ہے نگراں حکومت نے؟ اس میں نگران حکومت کا تو کوئی کارنامہ نہیں ہے، یہ وفاقی تحقیقاتی ادارہ ہے نیب، اس نے گرفتار کیا ہے۔ نگران حکومت کا کام تو ایک سپورٹنگ ایکٹر کے طور پہ تھا کہ جی سہولت ہم نے دینی ہے جہاں پر ہم سے مانگی جائے گی وہ انہوں نے کی، تو گرفتار تو نیب کی 16 رکنی ٹیم نے کیا ہے، اور اس کے بعد نیب نے ہی ہیلی کاپٹر مانگا تھا چیئرمین نیب سے، لاہور کی ٹیم نے مانگا تھا، تو یہ ساری کارروائی تو نیب کی ہے، اس میں نگران حکومت کا کوئی خیر بہت بڑا تیر یا بہت بڑا کارنامہ نہیں مارا۔ ہاں، نگران حکومت کا یہ بہت بڑا کارنامہ ہے کہ اس نے نون لیگ کے رہنماؤں پہ، کارکنوں پہ کریک ڈاؤن کیا، ان کی گرفتاریاں کی۔ پچھلے 2-3 دن سے مسلسل پنجاب بھر میں، خاص طور پر لاہور میں جو گرفتاریاں جاری ہیں، یہ اگر آپ کارنامہ کہنا چاہیں تو یہ پاکستان کی سیاسی تاریخ میں ایک سیاہ کارنامہ ضرور ہوگا۔ میں نے پہلے بات کرتے ہوئے آپ سے تعریف کی تھی نگران حکومت کی کہ جب نون لیگ کے کارکن کنٹینرز ہٹا رہے تھے، راستوں کی رکاوٹیں ہٹا رہے تھے، نگران حکومت کی طرف سے لگ رہا تھا کہ انسٹرکشنز ہیں پولیس کو کہ وہ رکاوٹ نہیں ڈالے گی، وہ کوئی ریاکٹ نہیں کرے گی، ریٹیلیٹ نہیں کرے گی، کوئی ایکشن نہیں لے گی۔ تو یہی کارروائی اگر آپ رہنماؤں کے اور لیڈرز کے بارے میں بھی کرتے تو جس طرح کی شعلہ بیانی ہمیں نظر آئی وہ نہ نظر آتی نون لیگ کی طرف سے۔ آپ نے بلا وجہ کی جو کہتے ہیں نا کہ آگ کو مزید ہوا دینا، آپ نے مزید آکسیجن پرووائڈ کی، آپ خاموشی سے انہیں ریلی نکالنے دیتے، اس وقت بھی وہ ریلی نکال رہے ہیں نا، کتنا بڑا تیر مار لیں گے وہ اس کے بعد۔ 25 جولائی کو اصل امتحان ہو جائے گا، تو آپ کہ صورتحال جو ہے وہ آؤٹ آف کنٹرول نہیں ہوئی، انڈر کنٹرول ہی رہی۔ اب یہ بتائیں کہ راولپنڈی میں رہیں گے دونوں باپ بیٹی؟ کارنامہ نہیں ہے، نگران حکومت نے سچویشن کو ایز اٹ از جانے دیا اور یہی کرنا چاہیے تھا۔ اگر تو نگران ایڈمنسٹریشن روکنے کی کوشش کرتی تو میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ نون لیگ کے کارکنان کے، ان کے لیڈرز کے بڑے خطرناک تیور تھے۔ تو اب کل کیا ہوگا غریبہ؟ کل آپ کیا سوچ رہی ہیں کل کیا ہوگا؟ کیونکہ پنڈی میں موجود ہوں گے، سب سے پہلے تو یہ بتائیے گا بیل اپلائی کریں گی میاں نواز شریف اور ان کی بیٹی، اور جب تک وہ اڈیالہ جیل میں رہیں گے اس وقت کیا منظرنامہ آپ دیکھ رہی ہیں؟ دیکھیں، آپ کے سوال کے 2 حصے ہیں، ایک کا تعلق قانونی معاملات سے ہے، ایک کا تعلق سیاسی معاملات سے ہے۔ تو پہلے ذرا قانونی معاملات کے حوالے سے بات کر لیتے ہیں۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں تو اپیل گئی ہوئی ہے
اور اس اپیل کے ذریعے ہی پروسیس ہوتا ہے کہ ضمانت کے لیے بھی اپلائی کیا جاتا ہے. اور وکلا نے یہی مشورہ دیا تھا کہ آپ اگر 10-15 روز کے اندر واپس نہ آئے تو ضمانت ملنا مشکل ہوگا. تو قانونی حق ہے ضمانت کے لیے اپلائی کرنا, وہ ضرور اپلائی کریں گے. اور میرا خیال ہے کہ یہ کل تو سیٹرڈے اور سنڈے ہے, عدالتیں